الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضي الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود وبالقاف محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا محكم كتابه الحكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى إن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون یہ چوتھی تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں طریق تفکر اور اسلام کے عنوان پر. مجھے یہ تسکین ہے, مجھے اس امر کا یقین ہے کہ باوجود اس کے کہ یہ ایک فلسفہ اعلی کا مسئلہ ہے, مگر اس کے باوجود لوگ یہ محسوس نہیں کر رہے ہیں کہ ان کو سوچنے میں یا سمجھنے میں دشواری ہو رہی ہو. کوشش اس عمر کی جا رہی ہے کہ مسائل عام فہم ہو اور سہل سے سہل تر طریقے سے اس کو سمجھایا جائے. فکر, تفکر یہ انسان کے لیے مخصوص ہے, سوا انسان کے
کسی مخلوق میں تفکر نہیں ہے. اور کلام مجید میں جو مسلسل گفتگو تفکر پر کی گئی ہے اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ ان تقریروں کے لیے بنیاد فکر تو وہی آیتیں ہیں، اور ان آیتوں میں سے اب تک آپ چار آیتوں کی سماعت فرما چکے ہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. پہلی آیت سورہ روم کی، جس کا میں نے عنوان کیا کہ ظاہر دنیا کا علم ہے اور آخرت سے غافل ہے، اور اپنے نفسوں میں یہ کیوں تفکر نہیں کرتے، اپنے نفسوں میں کیوں فکر نہیں کرتے. اللہ نے جو آسمانوں اور زمینوں میں خلق کیا ہے، اور آسمانوں اور زمینوں کو جو خلق کیا ہے، اور اس طرح سے خلق کیا ہے کہ ان کے لیے ایک وقت معین ہے حیات کا، اور پھر یہ بھی کہ جو کچھ نظام کل بنا ہے ایک مناسبت سے بنا ہے، ایک توازن سے بنا ہے، ایک عدل سے بنا ہے، کوئی شے کسی غلط مقام پر نہیں ہے. یہ غور کیوں نہیں کرتے؟ یہ پہلی آیت تھی سورہ روم کی. دوسری آیت ہم نے پڑھی سورہ زمر سے، جہاں ارشاد ہوا اللہ یتوفی الانفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا فیمسک التی قضا علیہا الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمی ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. اس میں کچھ نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے، کہ نیند کے عالم میں بھی نفس انسانی جدا ہوتا ہے، موت کے عالم میں بھی نفس انسانی جدا ہوتا ہے، اور نفس انسانی کو موت کے عالم میں ہم روک لیتے ہیں، نیند کے عالم میں جب وہ بیدار ہونے لگتا ہے تو نفس کو واپس کرتے ہیں. گفتگو روح کی نہیں ہے، گفتگو نفس کی ہے. ابھی میرے ایک بھائی نے سوال کیا تھا، میں ان کو جواب دے رہا تھا، ہم اسپرٹ پہ گفتگو نہیں کر رہے، ہم سول پہ گفتگو کر رہے ہیں. یہ انگریزی کا لفظ پیش نظر ہے، ہم اسپرٹ پہ گفتگو نہیں کر رہے ہیں. اور یہیں دھوکا کھایا، یہیں دھوکا کھایا، کیسے کہوں، بہرحال اپنی جگہ پر بائبل کی تصنیف کرنے والے نے، یعنی وحی ربانی کچھ اور ہوگی انجیل کی، مگر جو عیسیٰ کے مرنے کے 120 برس کے بعد چار بائبل لکھے گئے، دھوکا یہیں کھایا. انہوں نے کہا کہ یہ اسپرٹ ہے، یہ اسپرٹ ہے نہیں سول ہے. تو بہرحال روح پہ ہم گفتگو نہیں کرتے، روح امر رب ہے اور نفس انسانی مسئول ہے، جیسا کہ آپ سن چکے ہیں کہ کلو نفس ذائقۃ الموت، موت کا ذائقہ نفس چکھے گا، روح نہیں ہے. قیامت کے میدان میں نفس کو آنا ہے، روح کو نہیں ہے. نفس مسئول ہے، نفس ذمہ دار ہے، نفس اپنے کیے کی جواب کیے کا جواب دے ہے، اور اس مقام پر اس ذمہ داری کو وہ قبول کر رہا ہے. یہ ہم نے دوسری آیت پڑھی تھی. تیسری آیت ہم نے سورہ نحل سے پڑھی تفکر کے متعلق. ذرا حافظے کو تازہ کر رہا ہوں، بار بار نہیں کہوں گا، یہ چوتھی تقریر ہے، اس لیے کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ مجھے پانچویں آیت پڑھنی ہے تاکہ میں آپ کو آیتیں یاد دلاؤں. تیسری آیت پڑھی سورہ نحل سے، وہ اوہا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یعرشون. ہم نے وحی کی، ہم نے مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی، ہم نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ وہ اونچے اونچے پہاڑوں پر گھر بنائے یا درختوں پر بنائے، من الشجر ومما یعرشون، یا جو بلندی پر یہ مکانات بنا رہے ہیں وہاں بنائے. اور پھر یہ کہ وکلی من کل ثمرات، اور ہر پھل کو چکھے، ہر
پھل کو سونگے، ہر پھل کو چوسے، وسلوکی سبل و رب کے زللا، اور اپنے رب کی راہوں میں سر جھکا کر چل، یخرج من بطونہا شراب مختلف الوانہ، اور پھر اس کے بطن سے وہ مادہ سیال خارج ہوتا ہے کہ جو شفا ہے انسانوں کے لیے. اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآیَةً لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ، اس میں ایک نشانی ہے اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. یہ تیسری آیت تھی. چوتھی آیت سورہ بقرہ سے ہم نے پڑھی، 266 آیت، کہ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے پاس ایک بڑا اچھا باغ ہو؟ اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعِنَابٍ تجری من تحتها الانہار، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ ایک اچھا باغ ہو اور اس میں نہریں جاری ہوں اور کھجور کے درخت ہوں، انگور کے درخت ہوں؟ نہیں، لہو فیہا من کل ثمرات، اس میں ہر قسم کا پھل ہو. اور ایسے میں فاصابہ الکبر، اور ضعیفی آ جائے کسان کو، ضعیفی آ جائے باغبان کو، ولہ ذریۃ ضعفاء، اور اولاد ہو جائے کمزور. فاصابہا اعصار فیہ نار فاحترقت، اور ایسے میں ایک طوفان آیا، ایک آندھی آئی، جس کو یہ کمزور بچے دفع نہ کر سکے، جس کو یہ ضعیف اولاد روک نہ سکی، باغ جل کر خاک ہو گیا. کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون، اللہ اسی طرح آیتوں کو بیان کرتا ہے تاکہ تم فکر سے کام لے. اس کے باوجود اگر کوئی مسلمان فکر کا منکر ہو تو وہ قرآن کا منکر ہے. چار آیتوں کی میں نے تلاوت کی اور تکرار سے تلاوت کی یہ بتلانے کے لیے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ فکر کی ہم کو کیا ضرورت ہے، تو اس کے معنی یہ کہ وہ قرآن کا منکر ہے. اور قرآن برابر کہے جا رہا ہے کہ اس میں آیتیں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. فکر غفلت نہیں ہے، فکر غفلت نہیں ہے، نیند کے عالم میں سوچنا نہیں ہے، ایک بے خودی کے عالم میں انسان کا پڑا رہنا نہیں ہے. فکر تھاٹ کا وہ ڈیولپمنٹ ہے جہاں پہلے اساس کو دیکھیں، بنیاد کو دیکھیں کہ بنیاد کتنی گہری گئی ہے، اور اس کے بعد فکر کی عمارت بنتی جائے، فکر کی عمارت بنتی جائے. تو ایسے میں ہم نے یہ گفتگو چھیڑ دی تھی کہ آپ کے لیے اساس فکر آپ کے لیے اب ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. ممکن ہے آپ سے 1400 برس پہلے آپ کو یہ ڈھونڈنا پڑتا کہ فکر کی اساس کیا ہو. اب آپ کے لیے اساس تو موجود ہے، فکر کے لیے اساس موجود ہے، اور وہ اساس ہے ایمان. اساس ہے ایمان، یہ طے ہو چکا. یعنی کسی ایک مقام پر کسی چیز کو پہلے طے کر لیجئے کہ اس کو ہم مان لیں گے، ہم فرض کر لیں گے، اساس ہے توحید. اب فکر کیجئے، فکر کیجئے، اب فکر کی عمارت بنائیے، آہستہ آہستہ آگے بڑھئے. اگر توحید اساس ہے، وحدت الہی اساس ہے، تو پھر فکر میں انتشار نہ ہو. فکر ایک ہو، مسلسل ہو، اور رشتہ ملا ہوا ہو، اور فکر آگے بڑھتی جائے، اور آپ ایسا محسوس کریں گویا توحید کی بنیاد پر ہم جا رہے ہیں. اس لیے کائنات کی کوئی شے ہم کو اس فکر سے ہٹا نہیں سکتی. نعرہ تکبیر اللہ. دیکھیں ایک چیز کی کمی رہ جاتی ہے، میں اس کو صاف کر دوں تاکہ کل کی پوری تقریر آپ کے ذہن میں آ جائے، اس کے بعد ہم آگے بڑھیں. اسی اساس فکر پر ہم اپنی عمارت کو اس
سوار کرتے ہوئے 1400 برس تک آگے نکل آئے. اسی اثاث فکر کے ساتھ ہم کو قیامت تک جانا ہے. اسی اثاث فکر کے ساتھ ہم کو قیامت تک جانا ہے. بنیاد ہے, عمارت بن رہی ہے, کتنی منزلیں بن چکی خود ہم کو خبر نہیں. کتنی عمارت بلند ہو چکی خود ہم کو خبر نہیں, مگر یہ ہے کہ نفس انسانی فکر کی منزل پر ہے. فکر کرو, فکر کرو اور اپنے لیے راہ نکالو, راہ ڈھونڈو, اپنے آپ کو آمادہ کرو, اپنے آپ کو آمادہ کرو. سلسلہ تاریخ میں ہم کہیں آ گئے. میرے لفظوں پر غور کیجئے, سلسلہ تاریخ میں ہم کہیں آ گئے اور ایسے آئے جہاں خود فکر نے کہا, فکر نے کہا کہ مرضی سے نہیں آئے, اور ایسے آئے کہ یہ نہیں معلوم کہ مرضی سے کب تک رہیں گے, اور یہ نہیں معلوم, یہ نہیں معلوم کہ ہم کہاں اور کس مقام پر اپنے اس سلسلے فکر کو ختم کر کے رشتہ فکر کو آنے والی نسل کے حوالے کریں گے. ہم کہیں آ گئے زمانے کے دوران میں, اس سلسلے میں ہم کہیں ہیں, مگر پہلے یہ سوچئے کہ جہاں سے یہ سلسلہ ملا تھا انہوں نے کیا حق ادا کیا. جہاں سے یہ سلسلہ ملا تھا انہوں نے کیا حق ادا کیا, اور ہم اس سلسلے میں متصل ہو کر کیا حق ادا کر سکتے ہیں, اور اس طرح سے آنے والی نسل کو پیغام دینے کے لیے ہم سرمایہ کیا چھوڑتے ہیں. اس لیے کہ اگرچہ ایک مختصر سے وقفے کے لیے نفس انسانی اپنے جسد کو مصروف عمل کیے ہوئے ہے, اگرچہ ایک مختصر سے عرصے کے لیے نفس انسانی اپنے جسد کو مصروف عمل کیے ہوئے ہے, لیکن سورہ یاسین نے کہا انا نحی الموتا, مردوں کو ہم جلاتے ہیں, وہ نکتب ما قدم و آثارہم وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, اور ہم یہ لکھتے ہیں وَنَكْتُبُ, حالانکہ سب کو معلوم ہے لکھنے والے فرشتے ہیں. ایک بڑا سی بات تھی, مضمون سے ہٹوں گا نہیں, مگر بتلانا چاہتا ہوں کہ یہ حکومتوں کا طریقہ ہی یہ ہوتا ہے کہ معمولی سے معمولی کلرک اگر کوئی کام کر دے تو حکومت اس کی نسبت اپنی طرف دیتی ہے کہ یہ ہمارا حکم تھا. اور ہم لکھتے ہیں جو کچھ انہوں نے کیا, جو کچھ انہوں نے کیا, یا جس امر کو انہوں نے تقدیم کی صورت میں ہمارے سامنے پیش کیا, جو ہمارے لیے انہوں نے نظر پیش کی, وہ ہم لکھتے ہیں. فقط یہی نہیں کہ کیا کیا, وہ آثار ہوں, یہ آثار ہوں کے جملے نے اب ہماری پوری تاریخ کو محشر تک گھیر لیا. وہ آثار ہوں, ان کی نشان
اور یہ کتنا ثواب حاصل کریں گے، کتنا ثواب حاصل کریں گے، فکر کی عمارت کو کہاں تک بلند یہ کریں گے اور ان کی نسلیں اس سے کہاں تک فائدہ اٹھائیں گی. اچھا کیا تو اچھے آثار، برا کیا تو برے آثار. یہی کہہ رہا تھا گدو مجلسوں میں گزشتہ کہ نام عمل سب کا کھلا ہوا ہے، سب کا کھلا ہوا ہے نام عمل، یہ کتاب سب کی کھلی ہوئی ہے عمل کی. اور لکھا جا رہا ہے فقط یہی نہیں کہ کاندھے پر بیٹھ کے دو لکھتے ہیں، نہیں مرنے کے بعد بھی لکھ رہے ہیں. یاد رکھنے کی چیز ہے، ونکتب اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. ہم نے تمام چیزوں کو احصا کر کے امام مبین میں رکھ دیا. باہر صورت میں صرف بتلا رہا تھا ایک لفظ آثار میں ہمارے پورے مستقبل کو گھیر لیا. یہ قرآن کا معجزہ ہے، یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ لفظ آثار میں پورے مستقبل کو گھیر لیا کہ لاتا کیا ہے چھوڑتا کیا ہے. اب ایسی صورت میں جو اثر ہمارے پاس ہے، جو اثر ہمارے پاس ہے جس سے ہم متاثر ہو رہے ہیں اور جس اثر کو ہم چھوڑ جائیں گے، اب دونوں پر نظر کی ضرورت ہے. دیکھیے اب فکر اگر یہاں سے بلند ہو رہی ہے تو آپ کو ساتھ دینا پڑے گا، ذمہ داری اب آپ کی ہے. یہ دیکھنا ہے کہ لیا کیا، ماضی سے لیا کیا، چھوڑ کیا جا رہے ہیں. تو اس اعتبار سے آثار ماضیین کو دیکھنا پڑے گا، آثار ماضیین کو دیکھنا پڑے گا، فکر کی منزل پر غور کرنا پڑے گا اور یہ دیکھنا پڑے گا کہ صحیح معنی اسلام میں تفکر کی اساس اور تفکر کی بنیاد کیا ہے اور یہ بنیاد کس طرح سے رکھی گئی. چوتھی تقریر میں پہنچ کے میں اساس پہ گفتگو کر رہا ہوں، تفکر کے اساس پہ گفتگو کر رہا ہوں اور آپ سے توجہ کا طالب ہوں. اس لیے کہ یہ میں تعلی کا عادی نہیں ہوں، خود ستائی مجھے پسند نہیں ہے، میں اپنے متعلق خود کچھ نہیں کہنا چاہتا، مگر میرے اساتذہ اور جو مشہور ترین علماء تھے ہندوستان کے وہ موجود تھے. 1942 کا سن تھا اور میں مزار شہید سالس پر مجلس پڑھ رہا تھا. ظاہر ہے کہ اس واقعے کو 31 برس گزر گئے اور ظاہر ہے کہ بڑے بڑے فکر کرنے والے موجود تھے، بڑے بڑے علماء موجود تھے. ایسے میں مجھے بھی حکم دیا گیا کہ یہ وقت مقرر ہے، اب آپ بھی پڑھیں. اتفاق سے میں نے گفتگو کی 31 برس پہلے، میرے پاس مسودہ نہیں ہوتا ہے، یعنی میں کسی چیز کو لکھ کے پڑھ نہیں سکتا ہوں، مجھے نہیں، یہ نہیں، یہ میری مجبوری ہے، یعنی اگر لکھوں گا تو پڑھوں گا نہیں اور اگر پڑھوں گا تو پھر لکھوں گا نہیں. تو اس طرح سے میں گفتگو کیے جا رہا تھا اور گفتگو کا موضوع یہ تھا. تو 15 منٹ میں اس تقریر کے اقتباسات کو تو پیش کر سکتا ہوں، اس لیے کہ میری وہ
ڈھائی گھنٹے کی تقریر تھی، شاید پونے تین گھنٹے کی تقریر تھی 31 برس پہلے. تو اقتباسات کو پیش کر سکتا ہوں کیونکہ وہ فکر کے متعلق تھی. وہ اقتباس یہ ہے کہ یورپ کی سرزمین میں ایک ایسا مفکر گزرا ہے جس کا نام تھا لارڈ فیرڈے، ایف اے آر اے ڈی اے وائی، فیرڈے، لارڈ فیرڈے. اس نے 20 سال زندگی کے ہاتھ میں مائکروسکوپ لے کر، مائکروسکوپ آپ کو معلوم ہے ذرہ بین لے کر ایک کنویں کے گرد گزار دیے جہاں چوٹیاں جمع ہوتی ہیں، اور اس کے بعد اس نے اب تحقیق شروع کی کہ یہ چوٹی گھر کیسے بناتی ہے. اب اس گھر کو دیکھا، پھر اس کو نکال کے کھود کے دیکھا ذرہ بین سے، تو دیکھا کہ گھر نہیں ہے بلکہ منزل با منزل گھر بناتی ہے. کہیں تو اس کا اسٹور ہے، کہیں اس کا دواخانہ ہے، کہیں اس کے سپاہی رہتے ہیں، کہیں اس کے مزدور پیشہ رہتے ہیں، کہیں اس کا اسباب جمع ہوتا ہے، اور پیچھے کے حصے میں کہیں یہ مردہ چونٹیوں کو لے جا کے جمع کرتی ہیں. پورے گھر کو دیکھا. 20 برس کے بعد اس نے ایک کتاب لکھی، دا اینٹ، اس کا انگریزی میں ترجمہ ہوا ان نملہ، نملتون، دا اینٹ. صرف اتنا ہی کتاب کا نام، لارڈ فیرڈے. اب اس میں اس نے بتلایا کہ اس کی کیا کیفیتیں ہیں، اس کے خواص کیا ہیں، ہاتھ کیسے ہیں، آنکھیں کیسی ہیں. اس کے جسم کے 3 حصے ہوتے ہیں، ایک ہیڈ ہے، ایک تھوریکس ہے، ایک ابڈمن ہے، یعنی کہ تھوریکس ہے، ابڈمن ہے، اور ہائنڈ پارٹس ہیں، پاؤں کا حصہ ہے. بہرحال اس طرح کے حصے بتلائے، اور اس کے بعد کہا کہ غذا کو اس طرح سے ہضم کرتی ہے، اس طرح سے لے جاتی ہے. پورا واقعہ اس نے ختم کر کے کتاب کو بند کیا، کتاب کو بند کیا، چونٹی سے شروع کیا، چونٹی پہ ختم. اور 20 برس گزر گئے، اور ایک مرتبہ حلال مشکلات مولا کائنات ممبر پر تشریف فرماتے کہ بے اختیار آواز دی، انظروا الی النملۃ فی صغر جثتہا، مشاہدہ کرو چونٹی کا اس کے چھوٹے سے جسم کا. سنتے جائیے، انظروا الی، اب جہاں تک میرا حافظہ ساتھ دے میں خطبے کو پڑھ رہا ہوں، انظروا الی النملۃ فی صغر جثتہا ولتا فتحیتہا لو تقعد تناول بلحظ البصر ولو بمستدرک الفکر کیف دبت علی ارضها وثبت علی رزقها تنخل الحبۃ الی جوہرہا وتعدها فی مستقرہا وتجمع حولہا فی حرہا لبردہا وعلا ورودہا لصدرہا لو یقفلہا المنان ولو یحرمہا الدیان ولو فی الصفا الیابس والحجر الجامس. یہاں قدوے کو روکتا ہوں، اب ترجمہ سنیے. اب میں انگریزی میں کہوں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پوری سائنس ہے. آبزرو دا اینٹ، انظروا الی النملۃ، مشاہدہ کرو چونٹی کا. اب دعوت ہے فکر کی، آغاز ہے مشاہدے سے. انظروا الی النملۃ فی صغر جثتہا، اس کے
کے چھوٹے سے جسم کو دیکھو، لطافت حیاتہا، اس کے حیات کی لطافت کو دیکھو، اس کے حیات کی لطافت کو دیکھو، لا تقاد تناول بلحظ البصر، جس کو اریاں آنکھ دیکھ نہیں سکتی. فیریڈے مائکروسکوپ سے دیکھ رہا تھا، علی دل کی نگاہوں میں. لحظ البصر، اس کو اریا آنکھ نہیں دیکھ سکتی کہ کتنی لطیف حیات ہے، کتنا صغیر جسم ہے، کتنی نازک مخلوق ہے. لا تقاد تناول بلحظ البصر ولا بمستدرک الفکر، اور نہ فکر استدراک کر سکتی ہے، نہ فکر اس کے در کو طلب کر سکتی ہے کہ فکر سوچے کہ یہ کیا ہوگا. نہیں نہیں، فکر کے لیے ممکن نہیں ہے. اس کی نزاکت، اس کی لطافت، اس کی کمزوری اور اس کا اتنا باریک ہونا، اتنا نازک ہونا، نہ وہاں فکر کے لیے مواقع ہیں نہ وہاں بصر کے لیے مواقع. انظروا الی النملۃ فی صغر جثتہا و لطافت حیاتہا لا تقاد تناول بلحظ البصر ولا بمستدرک الفکر، وہاں فکر نہیں جا سکتی. دیکھو کیف دبت علی ارضہا، اپنی زمین پر چلتی کیسے ہے. وہ ثبت علی رزقہا، اور ذرا سے چھلکے کو دیکھ کر اچھلتی کیسے ہے. وہ ثبت علی رزقہا، اور کس طرح سے منہ میں لے کر تنخل الحبہ الی جوہرہا، اور اس چھلکے کو لے کر اپنے غار کی طرف، اپنے گھر کی طرف واپس کیسے جاتی ہے. تنخل الحبہ الی جوہرہا وہ تعدہا فی مستقرہا، اور جہاں اس کو رکھنا ہے وہاں رکھتی ہے، وہاں رکھتی ہے. اور پھر اس طرح سے کہ تجمع فی حرہا لبردہا، گرمی کے موسم میں جمع کرتی ہے تاکہ سردی میں آرام سے کھا سکے. تجمع فی حرہا بردہا، اور اس کے بعد دیکھیے جتنے ترجمے نہج البلاغہ کے آج ہیں، فقط اس لیے کہ انہوں نے فیریڈے کو نہیں پڑھا تھا. اردو ترجمہ ہو یا انگریزی ترجمہ ہو، یہاں غلطی کی، اور غلطی یہ تھی وہ علی ورو و بے ورو رہا علی صدرہا. جب گھر میں جاتی ہے تو اب صدر کو وہ سمجھ نہ سکے، وہ صدر کو نہ سمجھ سکے. فیریڈے بتلا رہا تھا کہ یہ ایک منزلہ مکان نہیں بناتی ہے، اس کی منزلیں ہیں. تو بالائی منزل پر لے جا کر اپنے جنس کو، اپنے غلے کو، اپنی غذا کو جمع کرتی ہے. تجمعو فی حرہا لبردہا ورودہا علی صدرہا، بعد ورود صدر تک پہنچا دیتی ہے اس کو، بالائی منزل تک پہنچا دیتی ہے. لا یغفلہا المنان، احسان کرنے والا اس کو نہیں بھولتا. لا یحرمہا الدیان، دینے والا اس کو محروم نہیں کرتا. ولو فی سفل یابس، اگرچہ سختر پتھر میں کیوں نہ ہو، اگرچہ پتھر کے درمیان کیوں نہ ہو، یا کھلے میدان میں کیوں نہ ہو. ولو فی سفل یابس والحجر الجامس، کھلے میدان میں جہاں یبوست ہی یبوست ہو، وہاں کیوں نہ ہو، پتھر کے درمیان کیوں نہ ہو، اللہ کبھی اس کو نہیں بھولتا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، صلی اللہ علیہ وسلم. وہ
ولو ولو اب امیر المومنین کو دیکھیے ولو فکرتا فی مجاری اقلحا اور اگر تو فکر کرے اس کے کھانے کے طریقوں میں نہیں ان راستوں میں کہ جن راستوں سے غذا گزرتی ہے وَلَوْ فَكَرْتَ فِي مَجَارِيَكَ لَهَا وَمَا فِي الْجَوْفِ مِنْ شَرَاطِ فِي بَطْنِهَا اور جوف کے اندر جو چھوٹی چھوٹی ننی ننی رگیں اس کے بطن میں ہیں اگر اس پہ کوئی غور کرے وہ فی عینیہا وہ اذنیہا اگر اس کی دونوں آنکھوں کو دیکھے اور اس کے دونوں کان کو دیکھے لقیت فی وصفہا تعبا تو تعریف کرنے میں دشواری پیدا ہو وہ قضیت فی سنہا عجبا اور اس صنعت کو دیکھ کے حیران ہو جاؤ کہ چونٹی کو کس طرح سے پیدا کیا چونٹی کو کس طرح سے پیدا کیا یعنی ایک ہی خطبے میں بتلایا کہ اس کے لیے اس کے تھوریکس کا کیا عالم ہے ابڈمن کا کیا عالم ہے ہائنڈ پارٹس کا کیا عالم ہے غذا کے راستوں کا کیا عالم ہے کہاں سے غذا آتی ہے کس طرح سے غذا کو گزارتی ہے رگوں سے سارا تذکرہ کیا اور اس کے بعد کہا کہ اگر تو فکر کرے تو اس کی صنعت میں حیران ہو جائے اور اس کے وصف میں تجھ کو تعجب ہونے لگے تجھ کو تعجب ہونے لگے کہ کیا تعریف کرے تو چونٹی کی چونٹی کی کیا تعریف کرے کہ کس نے بنایا ہے اب یہ منزل ہے یہ منزل ہے کہ جہاں جا کے فیریڈے رکا فیریڈے نے کتاب چونٹی سے شروع کی چونٹی پہ ختم کی اب اس کے بعد ضرورت تھی کہ کوئی ایسا عالم ہو جو نباتات کو جانے حیوانات کو جانے جو انسان کو جانے جو جمادات کو جانے کوئی ایسا عالم ہو جو بایولوجی کا عالم ہو کوئی ایسا عالم ہو جو ایسٹرونومی کو ساتھ جانے یعنی حیاتیات کو دیکھے علم حیات کو دیکھے زمین و آسمان کو دیکھے تو اس کے بعد پتا چلائے کہ فکر میں توافق داخلی کیا ہے جس کی کل گفتگو کر رہا تھا کہ فکر کیسے موافقت کرتی ہے اور یہاں سینیٹر رکا علی آگے بڑھو ویریس اسکولس آف تھاٹ اگر تم مختلف مذاہب فکر کو تھریش آؤٹ کرو یعنی بوٹنی کو بھی اگر جانتے ہو بایولوجی کو اگر جانتے ہو انسان کو اگر جانتے ہو حیوان کو اگر جانتے ہو علم حیات کو اگر جانتے ہو اور نباتات کو اگر جانتے ہو وَلَوْ ذَرَبْتَ فِي مَذَاهِبِ فِكْرِكْ لَتَبْلُغَ غَايَوْتِهِ عَلَوْ مَوْ دَلَّتْكَ الدَّلَوْلَا تو سارے دلائل تجھے اس منزل پر پہنچائیں گے کہ علاو انہ فوتر النملہ ہوا فوتر النقلہ کہ جس نے چونٹی کو پیدا کیا وہی کھجور کے درخت پیدا کرے لو ضربت فی مذاہب فکرک لتبلغ غایاتہ
علام دلت کا دلالہ الا علی ان فاطر النملہ هو فاطر النخلہ لدقیق تفصیل کل شیء و غامض اختلاف کل حیء کہ جہاں بظاہر ہر شے مختلف معلوم ہو مگر اساس کو دیکھو تو سب کی اساس ایک ہے. فیرڈے کیا جانتا تھا, وہ چوٹی تک اسیر ہو کر رہ گیا. علی کی نگاہ کائنات کو گھیرے ہوئے تھی. علی جان رہے تھے کہ چوٹی کا انڈا اور کھجور کی گٹھلی کی شکل ایک ہے. دقیق تفصیل پھر ایک مرتبہ غور سے ولو پکرتا فی مذاہب فکرک لتبلغ غایاته علی ما دلت کا دلالہ الا علی ان فاطر النملہ هو فاطر النخلہ لدقیق تفصیل کل شیء وغامض اختلاف کل حیء وما الجلیل واللطیف والقوی والضعیف والثقیل والخفیف فی خلقه الا سوا. اب تو دنیا جان لے کہ وہ وزنی ہو کہ ہلکا ہو, وہ بڑا ہو کہ چھوٹا ہو, وہ انتہائی نازک ہو یا زیادہ سے زیادہ اس میں وزن ہو, خلقت میں سب برابر ہے. اس کے بعد بے اختیار آپ نے کہا کذالک الماء والہوا, جیسے پانی اور ہوا دیکھنے میں دو چیزیں الگ ہیں, خلقت میں برابر ہے. کسی سائنٹسٹ سے پوچھئے کہ پانی اور ہوا میں ربط کیا ہے. والسماء والفضاء, یہ آسمان اور یہ فضاء, یہ پانی یہ ہوا, یہ پہاڑ یہ زمین, جو کچھ بھی ہو سب اپنی خلقت میں برابر ہیں. فالویل کل الویل لمن جہد المقدر وانکر المدبر, وائے ہو وائے ہو اس پر جو تدبیر کرنے والے کا انکار کر دے, جو اس طرح سے چھپا کر اپنی قدرتوں کو دکھانے والے کا انکار کر دے, جو اس طرح سے خلق کرنے والے کا انکار کر دے. دیکھا آپ نے, علی نے فکر کی اساس توحید پر رکھی. ظاہر ہے کیا آپ سب عربی نہیں سمجھتے ہوں گے, مگر نہج البلاغہ موجود ہے, ترجمے ہو چکے ہیں. اس خطبے کو نکالیے, یہ بڑا اہم ترین خطبہ ہے, اہم ترین خطبہ ہے من المؤمنین کے خطبوں میں. اس میں آپ نے کائنات کی خلقت پہ بحث کی ہے, اور جہاں غور و فکر کے ساتھ آپ دیکھیں تو پتا چلے گا ہر علم سے اس کی روح کو لے لیا. آپ دیکھ رہے ہیں ہر علم سے اس کی روح کو لیا. فیرڈے رکتا ہے چوٹی پر اس لیے کہ وہ مقابلہ نہیں کر سکتا. مقابلہ وہ کرے جو اس کو بھی جانے, اس کو بھی جانے, اس کو بھی جانے, اس کو بھی جانے, جس کے سامنے دنیا بن رہی ہو اور وہ دیکھ رہا. اتنے علوم کو وقت واحد میں کون اس کو حمل کر سکتا ہے اور اس کا کون حامل ہو سکتا ہے, اتنے علوم کا کہ یہ بھی جانے اور وہ بھی جانے, مقابلہ کرے اور پھر سب کو ملا کے مقابلہ کرے, سب کو ملا کے مقابلہ کرے. تو ایسی منزل پر یہ میں نے گفتگو کی تھی
آج سے 31 برس پہلے مزار شہید صالح پر کہ جہاں ہمارے اساتذہ بھی تھے اور علماء کرام بھی تھے اور بڑے بڑے اسپیکر بھی تھے، بہرحال ایک پہلا فکر میں انقلاب تھا جو میں نے وہاں پیدا کرنے کی کوشش کی اور جس پر اخبار سرفراز نے اداریہ لکھا کہ یہ پہلی مرتبہ ہم کو سوچنے کا اس طرح سے موقع مل رہا ہے کہ اس طرح سے بھی تقریر کی جاتی ہے. میں ان کا مرہون منت ہوں، خود ستائی نہیں ہے، بتلانا چاہتا ہوں کہ فکر کا اگر کوئی ارادہ کرے، فکر کی اگر کوئی نیت کرے تو قرآن اس کے لیے کافی ہے اور قرآن کی تفسیر میں نہج البلاغہ کافی ہے. میں نے زحمت دی، آج مجھے یہیں رکنا ہے، دماغ کا بار دیا ہے، کبھی آپ بھی غور کریں، کبھی آپ بھی غور کریں اس چھوٹی سی مخلوق پر جس کو چلتے ہوئے ہزاروں کی تعداد میں انسان کچل دیتا ہے، مسل دیتا ہے، کہ یہ اللہ کی مخلوق کس راز کی حامل ہے، کس شعور کی حامل ہے، کس درک کی حامل ہے. کل قرآن مجید کی آیت پڑھ کے بتلاؤں گا کہ چونٹی نے یہ کہا تھا کہ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، اے چونٹیو اپنے آپ کو بچانا ہے تو چلے جاؤ. یہ قرآن ہے، وحی ربانی ہے، یعنی قرآن شعور پہ گفتگو کر رہا ہے، چونٹی کے شعور پہ گفتگو کر رہا ہے، اور اس کا نام ہی سورہ نمل ہے. تو اس طرح سے ہم جب فکر کی اساس توحید پر رکھتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہاں سے وہاں تک جو اثر ہم کو ملا ماضی کا وہ اتنا محکم ہے، اتنا محکم ہے کہ اگر آج اسی کی بنیاد پر اور فکر کو کوئی آگے بڑھا دے، اور فکر کو آگے بڑھا دے. علی کے پاس کوئی لیبوریٹری نہیں تھی، علی کے پاس کوئی مائیکروسکوپ نہیں تھا، علی نے کوئی برسوں مشاہدے میں نہیں گزارے تھے، علی نے مسلسل چونٹی کو نہیں دیکھا تھا، مگر وہ کیا ملکوتی نگاہ تھی، وہ کیا ملکوتی نگاہ تھی جو چونٹی سے گزر کر کھجور کے درخت پر جا رہی تھی اور کھجور کے درخت سے گزر کر فضا اور سما پہ جا رہی تھی اور پانی اور ہوا پہ جا رہی تھی اور پتھر اور زمین پہ جا رہی تھی اور ساری کائنات کو گھیر رہی تھی. فقط یہی کہ بنیاد اور اساس میں چونکہ توحید ہے اور قرآن یہ کہہ چکا تھا، اولم یتفکروا فی انفسہم ما خلق اللہ السماوات والارض وما بینہما الا بالحق. پیدا کرنے والا ایک ہے، اس لیے ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. خلقت الرحمن میں آپ تفاوت نہیں پائیں گے، خلقت الرحمن میں تفاوت نہیں پائیں گے، تفاوت ہمارا اپنا پیدا کیا ہوا ہے، ہمارا اپنا پیدا کیا ہوا ہے. گفتگو ختم ہوئی، ماضی کا یہ اثر ہمارے پاس ہے، اس اثر پر آگے بڑھیں، فکر کریں، فکر کریں. قرآن نے دعوت فکر دی ہے، قرآن نے دعوت فکر دی ہے، اور یہ دعوت فکر ہمارے لیے حقیقت میں وہ زندگی ہے، وہ زندگی ہے کہ جہاں ہم ایک لذت جاویدہ محسوس کرتے ہیں، ایک عیش مستقل محسوس کرتے ہیں، ایک جنت عقلی محسوس کرتے ہیں کہ ہماری عقل کو ایک لذت حاصل ہے. اور پھر ایک عجیب بات یہ ہے کہ ان اثرات کو دینے والے، ان اثرات کو چھوڑنے والے وہ نہیں تھے، وہ نہیں تھے کہ جہاں تاریخ سرسری گزر جائے، وہ نہیں تھے جہاں تاریخ سرسری گزر جائے. تاریخ سرسری وہاں گزرتی ہے کہ
کہ کوئی حکومت کر کے سبعی موت مر جائے. تاریخ سے گڑی وہاں گزرتی ہے کہ اس نسل میں اتنے بادشاہ ہوئے. پہلے بادشاہ کی سن ولادت یہ ہے, ان کا سن وفات یہ ہے, ان کے یہ فتوحات ہیں. دوسرے بادشاہ کا سن ولادت یہ ہے, سن وفات یہ ہے, ان کے فتوحات یہ ہے. تاریخ سرسری گزر گئی, مگر جس نے اپنے پیغام کو درد کی موجوں پر بھیجا ہو. پیغام کو درد کی موجوں پر بھیجا ہو, وہ درد کا تعلق اس دل سے ہے, وہ درد کا تعلق اس دل سے ہے, دماغ سے نہیں. اس لیے دل ہے تو درد, اور اگر درد مند دل ہے تو پیغام آ رہا ہے, موجیں آ رہی ہیں, موجیں آ رہی ہیں, ہر آن آ رہی ہیں, ہر لہجہ آ رہی ہیں. گفتگو ختم ہوئی. اسی پیغام کو درد میں بھرنے کے لیے اپنے گھرانے کو اس بات پر آمادہ کیا کہ جو مصیبت پڑے جھیل جاؤ, جو مصیبت پڑے جھیل جاؤ, گھبرانا نہیں, پریشان نہیں ہونا. اللہ اللہ, جو مصیبت پڑے گھبراؤ نہیں, یہ آخری منزل ہے. اور عجیب میرے دل کی کیفیت ہے ان جملوں کو کہتے ہوئے, سلسلہ فکر میرا جاری ہے. یہاں ایک مرتبہ مملکت شام میں ہنگامہ ہوا, لشکر والے بدل گئے, آیا نے مملکت بدل گئے, اساتین حکومت بدل گئے, دنیا منقلب ہو گئی کہ یزید بڑا غضب ہو گیا, بڑا غضب, تو نے ہم کو غلط باور کروایا. رسول کی اولاد قید میں آئی اور اب ان کے بچے قید میں مر رہے ہیں. اب تو نام بھی صحیح نہیں بتاتا یزید, ایک بات سن لے, ایک بات سن لے, اگر اب یہ میت باہر قید خانے کے آئی تو پورا شہر آئے گا, پورا شہر آئے گا. اب بھی معلوم نہیں کیا ہو, یزید گھبرا گیا, گھبرا گیا. طاہر دمشقی سے کہا, میری طرف سے جا کے سید سجاد سے کہو, فرزند رسول جو کچھ ہونا تھا ہو چکا, اب یہ میت باہر نہ آئے, مولا اس کو قید خانے ہی میں دفن کر دیجئے. دفن کر دیجئے. گفتگو میری ختم ہوئی. عابد بیمار امام تھے, عابد بیمار امام تھے, ان کے صبر کا عالم کیا کہوں, ان کے صبر کی قوت کو کیا کہوں. رہ رہ کے تو میں ام رباب کے دل کو دیکھتا ہوں کہ بی بی آپ نے کیسا صبر کیا. کربلا میں آپ کے سامنے علی اصغر دفن ہوئے, اب قید خانے میں بچی کی قبر کھود رہی ہے.